أنزل معه أولئك
یعنی
کیفیت علی اگر آ جائے تو انسان بے حیائیوں سے بچتا ہے جملہ کہوں اس بڑے کے بچنے سے ولایت علی کا کمال یہ ہے کہ جس دل پر علی کی ولایت کا چراغ روشن ہو وہ دل کبھی بے حیا نہیں ہوتا علی کی ولایت کی طاقت یہ ہے نماز پہنچا چکا تمہارا رسول لا الہ الا اللہ پہنچا چکا تمہارا رسول محمد الرسول اللہ میری طرف بچے ہیں آپ یہ پیچھے والے میری طرف بچے ہیں یہ میری بھائی بہنیں ان سے میں تاک نہیں لوں گا اپنی بہنوں سے اور اپنی ماں سے کہوں گا میرے لیے دعا کرنا اپنا بچہ سمجھ کے سننا مولا کا دادار سمجھ کے سننا تمہاری ماں کی دعا مردے کو زندہ کر دیتی ہے یہ میری ماں سے میری التجا ہے اپنے بھائی اور بیٹے کے لیے دعا کرنا مولا میرے سینے میں طاقت دے تمہارا رسول تمہیں پورا پیغام دے چکا نمازیں پہنچا چکا طواف کعبہ دے چکا رمضان کے روزے دے چکا نہیں آنا نوکر دے چکا اب اسی رسول کو روک کے اللہ دے رہا قل ادعو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب ہم اس طرح سے کوئی نہیں تمام مکاتب والے فکر اس بات پر متفق ہے کہ جہاں جہاں قرآن میں بابا جی لفظ کل آیا ہے اس سے مراد ابو طالب کی گود کا بالا ہو قرآن میں جہاں سنا تھا جہاں جہاں کل آیا اس سے مراد سے ابو اب یہ شرف ہے اب یہ شرف ہے مصطفیٰ کا یہ ناطے مصطفیٰ پروردگار نے پڑھی ہے یہ شان رسالت پروردگار نے پڑھی ہے پورا قرآن کا جو دیکھ اللہ میری طرف توجہ رکھے میری طرف اللہ نے پورے قرآن میں نبیوں کے نام لیے ہیں لیکن مصطفیٰ کا نام نہیں لیا ہونے کی ضرورت نہیں ہے نعرہ حیدری
مجھ سے پوچھ رہے ہیں تین دن ہو گئے آپ کو آئے تھے پڑھتے ہوئے ابھی بھی آپ نے یہ بتایا کہ سبیل کی طرف بولا آخر یہ سبیل ہے کیا یہ تو بتا دیں تو سورہ فرقان 25 سورہ ہے قرآن حکیم کا اللہ اس میں پکار کے کر اسی مزاج کی ایک آیت آپ کے آسان میں ہے میں وہ آیت پڑھتا ہوں جو آپ کے آسان میں نہیں ہے مگر جو قرآن پڑھ رہے وہ جانتے ہیں سورہ فرقان نے وہاں پکار کے بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ما اسالکم علیہ اجرا کوئی آیت آئی اس سے ملتی جلتی آپ کے آسان سورہ شورا کی آیت ہے قل لا اسالکم علیہ اجرا دیکھیے اللہ نے بتلا ہے سورہ شورا میں کیا کہا اللہ نے قل لا اسالکم علیہ اجرا دو دیے سورت ہے سرکار صاحب ایک تو میری مجبوری میری حالت ہے کہ میں تھوڑا سا ادھر ادھر ہو کے بات کرتا ہوں یہ بھائی میرا ساتھ نہیں جاتا وہاں تو کوئی یہ محسوس کر رہے ہیں تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اجر رسالت جو ہے بابا یہ رسول نے مانگا ہے خدا کی قسم رسول نے اپنی پوری زندگی میں کچھ نہیں مانگا رسالت ہے یہ میرے رسول کی عظمت ہے یہ میرے رسول کا قصیدہ ہے یہ میرے رسول کا اسٹیٹس ہے یہ میرے رسول کا مقام ہے کہ اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی کسی سے کچھ نہیں مانگا ارے جس نے اللہ سے کچھ نہ مانگا ہو وہ تمہارے مکے کے مکاروں سے مانگے گا اگر ہو رہے ہیں تو سروائیول پرابلم ہو جائے گا
حكم عليها إسرائيل إن المهددة في القرى سورة شورى سورة فرقان نے کہا قل ما أسألكم عليها أجرا إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا جب تک تم سبيل الهي پہ نہ آ جاؤ اجر رسالت ادا نہیں ہوتا میں کیا کروں سجاد صاحب میرا ٹائم بہت ہو گیا ورنہ بھی آیتیں بہت ہیں سخن آئے مختلف بہت ہیں اللہ نے کہا جب تک یہ سبیل الہی میں نہ جائیں ان کا کوئی عمل قابل قبول نہ ہوگا اب جان لے اور میرے حبیب تجھے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ سبیل الہی میں کچھ بگاڑ نہیں سکتے اس لیے کہ سبیل الہی کے محافظ یہ مکے کے ٹکے ٹکے کے لوگ نہیں ہیں سورہ المحل نے قبال میں کہا وَقَزْمُ عَلَى اللَّهِ سَبِيلًا ارے اپنی سبیل کا محافظ میں کھولو God.
ما عر رسول السبيلا کاش میں دنیا میں رسول کے ساتھ اگر سبیل کو بھی مان لیتا تو آج چینوں کا لیڈر نہ بنتا تمام دوست علم شناخت دوست آخری جملہ ملتا یاد رکھیں صرف رسول کا مان لینا کافی ہو کالے رسالت تک میں نے نہیں پڑھا جو قرآن کی آیت ہے ابھی اٹھا کے پڑھا سورہ فرقان 25واں سورہ فرقان کا پڑھ رہا ہوں اس میں اللہ قرآن کہہ رہا ہے وَيَوْمَا يَعَذَّبْ ظَالِمُ عَلَىٰ قَدَيْهِ اپنے ہاتھوں کو شرمندی سے کاٹ کے رکھے گا یا لیتنی کاش تو مجھے برداشت ہو گئے
یہ سبیل ہے کیا خدا کی قسم میرے دسویں ایمان میرے دسویں زیارت جامعہ جسے زیارت جامعہ کہتے جس میں امام علی نبی علیہ السلام اگر آپ میرے بات پر بالکل ختم ہو گیا ورنہ میں قرآن سے اور آیتیں پڑھتا انشاءاللہ آنے والی صرف آج حدیث پر اتفاق کرتا میرے دسویں امام کی بات امام علی نبی علیہ السلام نے اپنے جد علی ابن ابی طالب کو مخاطب کر کے کہا یا علی انتم السبیل الاعظم امام زمانہ بھی داتا ہے وہ کہہ رہے ہیں یا علی انتم السبیل الاعظم اے میرے جد علی کیا دنیا و آخرت میں آپ سے زیادہ بھی کوئی سبیل الہی ہے اور جملہ صرف یہ نہیں ہے پورا جملہ پڑھیے امام کا کیا ہے وقت نہیں ہے ورنہ میں پورا جملہ پڑھتا یا علی انتم الصراط الاکبر وعلی الحق والسبیل الاعظم اے میرے چچے علی ابن ابی طالب آپ ہی صراط مستقیم ہیں آپ ہی حق کے پروردگار ہیں آپ ہی سبیل اعظم ہیں مطلب کیا ہے صاف مطلب ہے علی نبی کہہ رہے جو علی سے ہٹ گیا صراط مستقیم سے ہٹ گیا حق سے ہٹ گیا سبیل سے ہٹ گیا اگرچہ لشکر یزید میں ہے مگر خود عرفان حسین رکھتا ہے اور یہ عرفان حسین ہے ان کو ادراک تھا ان کو کہ حسین کون ہے کبھی تو جب حسین نے یہ جملہ کہا خود تو کیا چاہتا ہے تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھ گئی جو سمجھے ہیں میں نے نہیں اڑانا وہ ذاتی پر بھرپور مسائل پڑھنے چاہتے ہیں جیسے بھول نے لجام فرش پہ ہاتھ ڈالا اور حسین دیکھیے مشکل کام کیا بھول نے کتنا بڑا چاہیے کتنا بڑا سزا ہوگا کہ عباس کے ہوتے ہوئے کہاں بیٹھے ہیں کہاں بیٹھے میں نے کیا سنا عباس کے ہوتے ہوئے علی اکبر کے ہوتے ہوئے آنا محمد کے ہوتے ہوئے قاسم کے ہوتے ہوئے کوئی حسین کی سواری کو روک لے گا چلی ادھر اچھا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عباس تلوار سے بیان نکال لیتے مگر جیسے ہی ہر کا ہاتھ لجام فرس حسین پر آیا تو ہر کی نگاہ عباس کی نگاہ ہر پہ نہیں حسین کے چہرے پر میں یہ چاہتا ہوں سب کی نگاہ حسین کی طرف ہونی چاہیے حسین کیا چاہتے ہیں تم سے مچھلی سے آزاداری مقصد آزاداری ہونا چاہیے آزاداری کا فلسفہ یہ ہونا چاہیے آزاداری کا مقصد صرف کالا لباس نہیں ہونا چاہیے آزاداری کا مقصد صرف شور کے لیے نہیں آزاداری کا مقصد یہ ہونا چاہیے حسین کیا چاہتے ہیں عباس کی زندگی کا مقصد بھی نہیں تھا ورنہ چاہتے تو تلوار بٹھا لیتے ان کی گردن اڑا دیتے جیسے ان کا ہاتھ لجام فرس پر آیا عباس کی نگاہ حسین کے چہرے پر کتنا اطمینان تھا حسین کے چہرے کیا کہا ان نے پلٹ کر فکر سکرت میں چھوڑی تھی لجام با میں نے کہا سجاد صاحب دیکھیے ہر ادراک آل محمد رکھتا تھا ہر حسین کی قدر جانتا تھا ہر حسین کو قدر رکھتا تھا کہ حسین کیا تو کیا اچھا مسئلہ ہے
فطرہ سرور کو چھوڑی تھی لگانے راہبا عظمتوں کی بازداری کا صدا دے جائے گا نارے دوزخ سے یہی نارے دوزخ سے یہ جنت رات بھر کہتی رہی احترام فاطمہ ہر کو بچا لے جائے گا سلامت رہے آپ سلامت رہے آپ کو دوزخ میں سویا صبح صبح جنت میں ہوئی رشک آتا ہے مجھے ہر کا مقدر دے سبحان اللہ خدا آپ کو سلام کرے آپ کے مزاج کو دیکھ کے یہ مشن پڑے کہ احترام فاطمہ ہر یعنی اس کے دل میں کیا کہا حسین گرو کو کیا چاہتا ہے تیری ماں تیرے ماتم میں بیٹھے جیسے یہ کہا نا حسین نے چاہتا تو ہر دونوں ہاتھوں سے لگام فرض کو دے کے چھڑ کر دیتا میری ماں کا نام دے رہے تھے بچپن میں مگر جیسے حسین نے کہا گھر میں لگام فرض کو چھوڑا جسم ہر پر تاٹنے لگا تھکانے لگا ہر دو قدم پیچھے ہٹا گھٹنوں کے بل چھو گیا زمین پہ گرا اور گر کے حسین کی طرف ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے آپ نے تو میری ماں کا نام لے لیا مگر کیا کروں لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ کی ماں پر یہی وہ ادراک تھا کہ شب عاشور خود اپنے خیمے میں ٹہل رہا ہے بے چین ہے تو تمہیں مسائل میں ہے سرکار سارے سنیشی حضرات جتنے بھی یہاں تشریف فرما ہے بغیر رنگ و نسل کے رسول کے بیٹے کا غم ہے رسول کے بیٹے کی مصیبت بیان کر رہا ہوں جس کے دل میں رسول کا درد ہے وہ میں وہ خود ساری رات کے خیمے میں ٹہل رہا ہے ہر کے خیمے میں ہر کے علاوہ تین افراد اور موجود ہیں وہ کون ہیں ہر کا بھائی ہر کا جوان بیٹا ہے علی ابن ہر اور ہر کا غلام ہے یہ تین لوگ ہیں ہر کو دیکھ رہے ہیں کچھ اضطراب ہے ہر کی کیفیت میں ہر چہرے کا رنگ ہر کا بدلا ہوا ہے خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں جوانوں میرے دوست کو میرے اس جملے کو کچھ سنبھال کے رکھنا میں نے کہا تین لوگ ہیں بھائی غلام بیٹا ہر خیمے میں پریشان ہے چہرے کا رنگ اترا ہوا ہے آتے پیچھے دوڑ رہا ہے ایک مرتبہ جوان بیٹا اٹھا اس نے اپنے بوڑھے باپ کی کیفیت کو محسوس کیا اٹھا باپ کے سامنے آ کے کھڑا ہوا کہا بابا رات تو روز ہوتی ہے اور میں روز دیکھتا ہوں کہ آپ بڑے اطمینان سے اپنے بستر پر استراحت فرماتے ہیں سوتے ہیں مگر آج بہت بے چین ہیں کیا بات ہے آج کیا بات ہے کہ آج آپ بہت پریشان ہیں بہت لمبے مسائل ہیں وقت کیا ہو گیا چھ بجے دن پر چھوڑ کل سے ان شاء اللہ پونے پانچ سے پونے چھ میں فرجان صاحب سے بھی کہہ رہا ہوں اور آپ حضرات سے بھی تاکہ مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو موہر قائم رہے بچانے سے کسی کو ہماری طرف سے کوئی پرابلم نہ ہو انتظامیہ بھی ہم سے راضی رہے ماحول بھی ہم سے راضی رہے اور باقاعدہ اطمینان کے ساتھ سنائے ہم کسی سے یہاں اگریسو نہیں ہونا چاہتے نہ کسی سے لڑنا چاہتے بابا یہ بتائیے کہ آپ لوگوں کو بڑے اطمینان سے اس طرح فرماتے ہیں یہ آج آپ بہت بے چین ہیں آپ کو چہرے کا رنگ بدلا سنے کا جملہ کیا تھا کہ بیٹا روز جب میں سوتا ہوں تو مجھے کوئی آواز نہیں آتی یہ شب عاشور کی بات ہے صبح عاشور کا دن ہے کہنے لگے بول کہ بیٹا آج جب میں اپنے بستر پر لیٹتا ہوں تو میرے کانوں میں کسی بیوی کے رونے کی آواز آتی ہے بابا بابا وہ بیوی کیا کہتی ہے بیٹا کہتی کچھ نہیں ہے وہ بیوی ایسے روتی ہے جیسے اس کا کوئی جان بیٹا ہو تو ایسا ہو میں اپنے جوانوں سے یہی کہہ رہا ہوں کہ اپنے باپ کا چہرہ دیکھتے رہا کرو جوان بیٹا بوڑھے باپ کا سہارا ہوتا ہے اپنے باپ کا ادب کرو اس ادا سے کچھ سیکھو اگر باپ کا اتنا ادب نہیں ہے تو یہ ادا تمہاری بیکار ہے یہ ہر کا بیٹا پیغام دے رہا کہ ایسے عالم میں ہر نے اپنے ہر کے بیٹے نے اپنے باپ کو دیکھ کے کہا بابا آپ کے چہرے کا رنگ بدلا ہوا بیٹا کوئی ضعیفہ ہے جو گھٹ گھٹ کے رو رہی ہے کہتا ہے بابا آپ آرام کیجئے میں آپ کے سینے پہ دعا کرتا ہوں آپ سے چکا میری تقریر کا بھی مت چھوڑ رہا ہوں
اور اب آپ کو کوئی پریشان نہیں کرے گا. خود اپنے بستر پہ آئے, لیٹا, جوان بیٹا برابر میں بیٹھا, سینے پہ باپ کے ہاتھ رکھا, اور ایک مرتبہ بیٹے نے دل میں علی کو ہے نا نام جو علی اپنے ہر ہے تو نادے علی پڑھنا شروع کی. نادے علی ان مجھ گھر آ جائے تجدہ ان لکا فن دوائے, جیسے کلو حمل مقبل کہا, ایک مرتبہ ہر چیز مار کے اٹھا. جوان بیٹے نے پوچھا بابا کیا معاملہ ہے, کہا بیٹا اب وہ بی بی روتی نہیں ہے, میرا گریبان پکڑ کے کہتی ہے ہر میرے بچوں کا قصور وصيا النبي صلى الله عليه وسلم.